अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूवर्स। दोस्तों, आज की टॉपिक में हम एक बात डिस्कस करेंगे कि हमारे बाज़ बर्ड जो हैं वो गुब्बारे की तरह फूल जाते हैं। हवा पड़ जाती है पूरे जिस्म में। जो जिल्द है ये इतनी ज़्यादा फूल जाती है गुब्बारे की तरह ख़ास कर दौरान फाइट। बाज़ दफ़ा इनको कोई ना कोई ऐसा कहीं पे कांटा चुभ जाता है जिस वजह से पूरे जिस्म में हवा फैल जाती है। इसका हल क्या है? उसका हल ये है वक्ती तौर पर कि आपने एक मोटा सा धागा लेना है। जैसे ये एक मोटा सा धागा हो सूतर का, सुई में लगा कर वो आप उस जिल्द में से अंदर घुसेड़ लें। और यूं घुसेड़ने के बाद फर्ज किया है कि अब धागा तो मेरे पास है नहीं, वो धागा जो है आपने जिल्द में गुजार करना, उसको ना एक यहाँ पे लगाए कि इतना फ़र्क हो 1 इंच का, इसमें उसको गुजार लिया मोटे धागे को। फिर इसके पीछे नलकी वाला पतला धागा लगा लें। वो धागा जो है पतला वो इसके पीछे लगा कर ये मोटा धागा निकाल लें, सुराख बड़ा होगा। पतले धागे का गोल रिंग सा बना के छोड़ दें, तो वो जो मोटे धागे की वजह से जिल्द में बड़ा सुराख होगा, तो सुराख तो बड़ा होगा, वो मिल ना जाए ना, क्योंकि वो फौरन ही मिल जाता है। धागे का ये जो रिंग बना के गांठ देकर आप ऐसी गांठ दें जब मर्जी है आपकी खोल लेंगे। तो मोटा धागा पहले लगाने का मतलब है सुराख बड़ा हो। फिर पतला धागा नलकी वाला जो है वो आप उसमें रख के मोटा निकाल के फेंक देंगे। मोटे के पीछे हल्की सी गांठ देकर खींचेंगे ना, वो अंदर चला जाएगा उसकी जिल्द के। फिर पतले को छोड़ देना है, मोटा सिर्फ आपने सुराख के लिए यूज करना है। तो जब आप हल्का सा पुश करेंगे सारी हवा उसके जिस्म से निकल जाएगी और उसको प्रॉब्लम नहीं होगी उस दौरान में। अब यही एंगल दूसरे से लेके आते हैं कि बाज़ ज़ख्मी मुर्गे जब घर में आते हैं उनके सर पे ऐसे हवा आ जाती है, पूरे जिस्म पे आ जाती है। पर्दा यूं फूका उसका, सॉरी पंजाबी के लफ्ज़ निकल गए हैं, पंजाबी है तो कभी कभी मुंह से निकल ही जाती है, सॉरी। वो ये है कि गुब्बारे की तरह उसके पूरे जिस्म में जिल्द में हवा भर जाती है। घर में आने के बाद सर पे स्वेलिंग आ जाती है, पर्दा ऊपर यूं फूला हुआ होता है जैसे किसी ने उसमें हवा भर। आप ऊपर सुराख करेंगे, हवा निकल जाएगी, शाम को फिर आ जाएगी। उसका क्या हल है? उसका हल ये है कि ये एक किस्म की एलर्जी है। आपने करना ये है कि उसको रिजेक्स की जो एक गोली है ना, वो आपने रोजाना सुबह खिला देनी है खाली पेट मुर्गे को 3 से 4 दिन। साथ में ही आपने उसको एक कैप्सूल देना है एमपी क्लाक 250 mg का रोजाना दोपहर को। ऐसा आपने 3 से 5 दिन करना है, यकीन मानिए वो खत्म हो जाए। हवा निकालने का तरीका जो है वो पहले ही आपको बताया। वो जो रिंग होगा ना धागे वाला, वो उन सुराखों को बंद नहीं होने देगा। अगर आपने अभी मोटा सा सुराख किया या कट लगाया है तो शाम को वो फिर चिपक जाएगा जिस्म के साथ। जबकि ये जो आप धागा छोड़ेंगे ना, जब आप देखेंगे उसमें हमारा थोड़ा सा धागे को यूं यूं घुमाएंगे ना रिंग को उसके बीच में और दबाएंगे ना, फौरन हवा निकल जाएगी। और नलकी के धागे जितना सुराख उसमें रहेगा वो बिल्कुल बारीक होता है। जिस दिन आप वो धागे को कैंची से काट लेंगे, हवा सारी बाहर चली जाएगी। कोई और इंजेक्शन की जरूरत ही नहीं है। ये एक किस्म की एलर्जी है और ये फौरन ही खत्म हो जाएगी। मैक्सिमम ये 3 दिन में खत्म हो जाएगी। हो सकता है कि 4-5 दिन लग जाए, इससे ज्यादा नहीं लगते। कोई लंबा चौड़ा इलाज नहीं करना है, यही इलाज है जो आपको बता दिया है। दौरान फाइट का भी बता दिया है और घर में भी। अगर आप बहुत ज़्यादा फिर भी कॉन्शियस हैं कि मुझे जी बहुत फिक्र है, तो आप एवल का इंजेक्शन भी यूज़ कर सकते हैं। वो भी आपने पॉइंटों में लगाना है शुगर वाली सिरिंज से। उसका रिजल्ट भी ऐसे ही होगा। अगर इंजेक्शन लगाएंगे तो गोली ना दे। मैं हमेशा जो है गोली को ही रिकमेंड करता हूँ। जितने भी इंजेक्शन है बाम और मजबूरी में यूज़ करूँ तो करूँ, वरना उसकी ज़रूरत नहीं है इधर आपको करने में। आज की वीडियो में हम आपके कुछ सवालों के जवाब भी देंगे जो आपने रिसेंटली पूछे हैं। इनमें से एक सवाल जो मुझसे पूछा गया है कि मुर्गे के मुंह में दाने आ जाते हैं, वो क्यों आते हैं? जब भी इसका मैदा हीट करेगा तब भी इसके मुंह में दाने आ जाएंगे, इसके हल्की नाली पर, इसकी साइडों पर। जब भी इसके मुंह में दाने हैं, आपने कुछ भी नहीं करना, आपने फ्लैजल शुरू कर देना, 1 सीसी सुबह 1 सीसी शाम,
اور بیٹنیسول کی جو ٹیبلٹ ہے وہ صبح خالی پیٹ دے دینی ہے۔ 3 دن آپ دیجئے، میں گارنٹی دیتا ہوں دانے سارے ختم ہو جائیں گے۔ آپ کو وہ رزلٹ ملے گا کہ آپ کہو گے کہ یہ تو جادوئی رزلٹ ہے۔ دوسری چیز، ایک اور سوال جو ہم سے پوچھا گیا ہے وہ یہ پوچھا گیا ہے، بار بار لوگ پوچھتے ہیں جی کہ ہماری جو مرغیاں ہیں، 3 مرغیاں انڈے دے رہی ہیں، 3 کے بچے نکل رہے ہیں، 1 کے نہیں نکل رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ دوستو یہ ہے کہ جو مرغی انڈے دے رہی ہے اور اس میں بت نہیں ڈالا، جیسے مرغے میں بعض ٹائم پرابلم آ جاتی ہے ایسے ہی مرغی میں بھی آ جاتی ہے، اس میں چربی آ جاتی ہے، کئی دفعہ وہ صحیح کراس نہیں کرنے دیتی، کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی جو گانٹ کے اوپر جو ایک رسولی نما جگہ ہوتی ہے بنی ہوئی اوپر دم کے، جہاں پہ وہ آئل سا ہوتا ہے، وہ جگہ سویل کا جاتی ہے، مرغی سے صحیح کراس نہیں ہوتا۔ کئی مرغی جو ہیں ان کی دمیں بہت لمبی ہوتی ہیں، اور جب وہ مرغا جو ہے کراس کے لیے آتا ہے تو وہ بالکل زمین پہ بیٹھ جاتی ہیں اور اس کو کراس نہیں کرنے دیتی، ایسی مرغی کے بھی بچے نہیں آتے۔ کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان میں جینز کی کمی ہو جاتی ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ صحیح طریقے سے کراس نہیں کرنے دیتی مرغے کو۔ اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ مرغا 2-3 مرغیوں کے ساتھ گھوم رہا ہوتا ہے، وہ ایک مرغی کے اوپر بیٹھتا تو ہے لیکن کراس نہیں کرتا، ویسے ہی اتر جاتا ہے، وہ بھی وجہ ہوتی ہے۔ اور کئی مرغے جو ہیں وہ 1-2 مخصوص مرغیوں پہ تو بیٹھتے ہیں، ایک آدھی مرغی کے اوپر بیٹھتے نہیں ہیں، تو یہ بھی وجہ ہے۔ اور تیسری چیز جو ہے، جب تک مرغی کی ٹانگوں میں پوری طاقت نہیں ہوگی، جان نہیں ہوگی، اس کی صحیح خاطر نہیں ہوگی، تو وہ مرغی جو ہے وہ بھی جب انڈے دے گی تو اس کے زیادہ تر انڈے جو ہے خالی جائیں گے۔ جب بھی آپ کوشش کریں کہ آپ کو شک پڑ گیا کہ آپ کا مرغا ایک مرغی کے ساتھ کراس زیادہ کرتا ہے اور دوسری مرغیوں کو ٹائم نہیں دیتا، رات کو آپ نے مرغے کو علیحدہ بند کرنا ہے، اور صبح جب بھی آپ اس کو چھوڑیں گے تو پہلے وہ والی مرغی چھوڑیں جس پہ آپ کو شک ہے کہ اس کی طرح مرغا زیادہ رغبت نہیں کرتا ہے، پہلے آدھا گھنٹہ جو ہے صبح آپ اسی کو اس کے ساتھ چھوڑ کے اپنا مطلوبہ جب دیکھ لیں کہ وہ کراس 2-3 دفعہ کر چکا ہے، پھر دوسری مرغیوں کو چھوڑیں جن کے جو اس کی فیوریٹ مرغیاں ہیں، جن کے ساتھ وہ گھومتا رہتا ہے۔ ایک اور سوال جو ہم سے پوچھا گیا ہے کہ انڈے جو ہے ٹیڑھے میڑے آتے ہیں، چھوٹے آتے ہیں، لمبوترے آتے ہیں، ان کی ویڈیو تو ہم پہلے ہی بنا چکے ہیں۔ آج آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب بھی یہ انڈے اس قسم کے آتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں وٹامن ڈی کی کمی ہے، ان میں کیلشیم کی کمی ہے، ان میں زنک کی کمی ہے، ان میں مختلف وٹامنز کی کمی ہوئی ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سمپل 0 سائز کی بجری اس کو کھلانی ہے۔ چونے سے کیلشیم تیار کرنے کا طریقہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ کس طریقے سے چونا جو ہے آپ ایک لوٹے پانی میں رکھ لیں آدھے میں، اور اس میں اوپر پانی ڈال دیں، اور صبح کے ٹائم پہ جو اوپر پانی کھڑا ہوا ہوگا چونے کو ہلائے بغیر وہ تھوڑا سا پانی اتار لیں اور وہ جو ہے اپنے مرغوں کے آگے ڈال دیں، اس سے کیلشیم کمی پوری ہوگی۔ اینٹ کو آپ جو یہ دوم اینٹ ہوتی ہے اس کو جو ہے آپ بالکل ریزہ ریزہ کر دیں، ہتھوڑی کی مدد سے وہ ڈال دیا کریں، اس سے بھی وہ فرق پڑ جاتا ہے۔ اور ساتھ میں آپ جو ہے پالک ہو گیا، کچی سبزیاں ہو گئی، یہ مرغیوں کو ڈالا کریں۔ ویٹاسول سپر جو ہے اس کو پلایا کریں، 6 لیٹر پانی میں 1 چائے کا چمچ کافی رہے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے کیلشیم جو جانوروں کو دیتے ہیں وہ پلا سکتے ہیں، آپ ان کو کھلا بھی سکتے ہیں، 1 گرام جو ہے وہ آٹے میں ملا کے اپنی مرغی کو دے دیا کریں۔ اس سے یہ ہے کہ آپ کی مرغی کی طاقت جب پوری ہوگی انڈے خود بخود موٹے تازے آئیں گے۔ اور میکسیمم بریڈ جو ہے مرغی کی 1 سال میں 3 دفعہ لیں، اس سے زیادہ نہ لیں۔ اس کے علاوہ دوستو کل سے ہم ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ کے جتنے سوالوں کے جواب ہوں گے، اب ہم کیونکہ سیدھی بات ہے اب آگے ہماری مصروفیات بھی بڑھتی جائے گی، ہم کوشش کریں گے آپ کے جتنے سوالوں کے جواب ہوں گے وہ ہم ویڈیو کے اینڈ پہ جو ہے نا ہم ہر روز آپ کو وہ سوالوں کے جواب تفصیل سے دے دیا کریں گے، تاکہ ہمارے جو ویورز کامنٹ میں پڑھ نہیں سکتے وہ ادھر سن لیں گے۔ یہ ایک نیا سلسلہ ہم شروع کر رہے ہیں، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ دوستو ہماری آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔